ہیں اور آخرت میں بھی ہم انشاءاللہ ضرور بھی ضرور کامیاب ہوں گے۔ تو یہ بہت مختصر سا ترجمہ میں نے سورۃ الفاتحہ کا آپ کے سامنے رکھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار پھر دہرا دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے رحم والا۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے شعار عالم کا رب ہے۔ الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم والا، مالک یوم الدین، روز جزا کا مالک، روز جزا کا جو ہے اللہ تعالیٰ مالک، قیامت کے دن کا اللہ تعالیٰ مالک ہے، مالک یوم الدین۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں، ہر قسم کی عبادت صرف تیرے لیے کرتے ہیں اور ہر چھوٹی چھوٹی چیز بھی تجھی سے مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، چلا ہم کو سیدھے راستے پر، چلا ہم کو حق کے راستے پر۔ اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے طریقے پر جن پر تیرا انعام فضل اور کرم ہوا، غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کے طریقے میں مت چلانا جن پر تیرا غضب ہوا، ولا الضالین، اور جو تیرے راہ سے بھٹک گئے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آمین جو ہے صحابہ وغیرہ کہا کرتے تھے، آمین کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ اس چیز کو قبول کر جو ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، آمین کا معنی ہوتا ہے اللہ اس کو ایکسیپٹ کر، قبول کر ہم سے، آمین۔ تو بہرحال